الله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ألم تر إلى الذين نهوا عن النجوى ثم يعودون لما نهوا عنه ويتناجون بالإثم والعدوان ومعصية الرسول وإذا جاءوك حيوك بما لم يحيك به الله ويقولون في أنفسهم لولا يعذبنا الله بما نقول حسبهم جهنم يصلونها فبئس المصير يا أيها الذين آمنوا إذا تناجيتم فلا تتناجوا بالإثم والعدوان بالإثم والعدوان ومعصية الرسول وتناجوا بالبر والتقوى واتقوا الله الذي إليه تحشرون إنما النجوى من الشيطان ليحزن الذين آمنوا وليس بضارهم شيئا إلا بإذن الله وعلى الله فليتوكل المؤمنون يا أيها الذين آمنوا إذا قيل لكم تفسحوا في المجالس يفسح الله لكم وإذا قيل انشزوا فانشزوا يرفع الله الذين آمنوا منكم يرفع الله الذين آمنوا منكم والذين أوتوا العلم درجات والله بما تعملون خبير يا أيها الذين آمنوا إذا ناجيتم الرسول فقدموا بين يدي نجواكم صدقة ذلك خير لكم وأطهر فإن لم تجدوا فإن الله غفور رحيم أأشفقتم أن تقدموا بين يدي نجواكم صدقات فإذ لم تفعلوا وتاب الله عليكم فأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة وأطيعوا الله ورسوله والله خبير بما تعملون صدق الله العظيم سبحانك لا علم لنا الا ما علمتنا انك انت العليم الحكيم رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي پناہ مانگتا ہوں میں اللہ تعالیٰ کی شیطان مردود سے شروع کرتا ہوں میں اللہ کے نام سے جو بڑا مہربان بڑی رحمتوں والا ہے کیا نہیں دیکھا آپ نے ان لوگوں کو جنہیں سرگوشیوں سے منع کر دیا گیا تھا پھر وہی وہ لوگ کرنے لگے جس بات سے ان کو روکا گیا تھا اور سرگوشی کرنے لگے گناہ کے بارے میں زیادتی اور ظلم کے بارے میں اور رسول کی نافرمانی کے بارے میں اور جب وہ آئے آپ کے آتے ہیں آپ کے پاس تو سلام کرتے ہیں ان الفاظ سے جن الفاظ سے اللہ نے آپ کو سلام نہیں کیا اور کہتے ہیں اپنے دلوں میں کہ کیوں نہیں اللہ ہمیں عذاب دیتا ہمارے کہنے پر ان کے لیے جہنم کافی ہے جس میں وہ داخل ہوں گے پس کیا ہی برا ٹھکانہ ہے اے ایمان والو جب تم سرگوشی کرو تو مت سرگوشی کرو گناہ کی اور ظلم و زیادتی کی اور رسول کی نافرمانی کی اگر سرگوشی کرو تو احسان کی اور پرہیزگاری اور تقوی کی کرو ڈرو تم اللہ تعالی سے اسی کی طرف تم سب جمع کیے جاؤ گے بے شک سرگوشی شیطانی عمل ہے اور شیطان اس طرح ایمان والوں کو غمگین اور رنج میں مبتلا کرنا چاہتا ہے اور وہ نہیں نقصان پہنچا سکتا کسی کو بھی کچھ بھی مگر اللہ کے حکم سے اور اللہ ہی پر ایمان والوں کو بھروسہ کرنا چاہیے اے ایمان والوں جب تم سے کہا جائے کہ کشادگی اختیار کرو مجلس میں کھل کر کے بیٹھو تو کھل کر کے بیٹھو اللہ تعالیٰ تمہیں کشادگی اور فراخی عطا کرے گا اور جب تم سے کہا جائے کہ اٹھ کھڑے ہو جاؤ اور چلے جاؤ
تو اٹھ کھڑے ہو جایا کرو اور چلے جایا کرو. اللہ تعالیٰ بلند کرتا ہے ان لوگوں کو جو ایمان لائے تم میں سے اور ان لوگوں کو جنہیں علم دیا گیا ہے درجات کے اعتبار سے, اور اللہ تعالیٰ جو کچھ تم کرتے ہو اس سے پوری طرح باخبر ہے. اے ایمان والو, جب تم رسول سے سرگوشی کرو تو تم اپنی سرگوشی سے پہلے صدقہ دے دیا کرو, یہ تمہارے لیے بہتر اور پاکیزہ ہے. پس اگر تم صدقہ دینے کے لیے کچھ نہ پاؤ تو پس اللہ تعالیٰ بڑا بخشنے والا اور مہربان ہے. کیا تم ڈر گئے اس بات سے کہ اپنی سرگوشی سے پہلے صدقہ دو؟ پس اگر تم نہ دے سکو صدقہ تو اللہ تعالیٰ تمہیں معاف کر دے گا. بس تم نماز کو قائم کرو, زکوٰۃ ادا کرو, اللہ اور اس کے رسول کی اطاعت کرو, اور اللہ تعالیٰ باخبر ہے جو کچھ تم کرتے ہو. اوپر کی آیت میں یہ بات گزری تھی کہ کائنات میں جو کچھ بھی ہوتا ہے اللہ تعالیٰ اس سے پوری طرح باخبر ہے. یہاں تک کہ اگر کوئی دو شخص آپس میں کانا پھوسی کرتے ہیں تو تیسرا اللہ ہوتا ہے, کوئی تین لوگ اگر سرگوشی کرتے ہیں تو چوتھا اللہ ہوتا ہے, اور اگر پانچ لوگ کان میں منہ لگا کر بات کر رہے ہوں تو چھٹا اللہ ہوتا ہے. یعنی اللہ کو ہر بات کی خبر ہے, حتیٰ کہ تمہاری سرگوشیوں سے بھی, کانا پھوسیوں سے بھی اللہ تعالیٰ واقف ہے, اور جہاں کہیں تم رہو اللہ تمہارے ساتھ ہے, جلوت میں بھی خلوت میں بھی اللہ ہمیشہ ہمارے ساتھ ہے. اگر اس بات کا احساس ہم لوگوں کو ہو جائے کہ اللہ میرے ساتھ ہے تو آدمی گناہ اور گناہ کے کاموں سے, گناہ کی باتوں سے اپنے آپ کو بچائے گا. ایک لمحے کا یہ احساس کہ اللہ میرے ساتھ ہے, آدمی کو گناہ تو دور کی بات ہے, حرام کاموں کا ارتکاب اور ناجائز کاموں کا ارتکاب تو دور کی بات ہے, ہر ایسا عمل جس سے اللہ اس کے رسول ناراض ہوں آدمی اپنے آپ کو بچائے گا. اس کو کہتے ہیں معیت قلبی. بزرگان دین اولیاء کرام جو مراقبہ کرواتے ہیں, مراقبہ کہتے ہیں آدمی اپنی اور اپنے اعمال کی نگہداشت کرے. رات میں سونے سے پہلے آدمی تھوڑی دیر تک آنکھ بند کر کے سر جھکا کر کے یہ سوچے کہ صبح اٹھنے سے لے کر کے اب تک کہ میں نے کیا کیا ہے, پانچ وقت کی نمازیں پڑھی یا نہیں پڑھی, خیر کے میں نے کتنے کام کیے, مجھ سے کتنے گناہ جانے انجانے میں سرزد ہو گئے. اچھی بری باتوں کا احتساب کرے, جائزہ لے. یعنی سو کر اٹھنے سے لے کر کے سونے تک اس پورے وقت کا اپنا محاسبہ کرے, اس کو مراقبہ کہتے. اب آدمی جب مراقبہ کرتا ہے, حساب و کتاب کرتا ہے اپنا, تو اسے پتا چلتا ہے کہ آج میں نے کتنے اچھے کام کیے اور مجھ سے کتنے گناہ ہو گئے. جب اس بات کا احساس آدمی کے دل میں آ جاتا ہے تو آنے والا کل انشاءاللہ نیکیوں والا دن ہوگا اور گناہوں سے بچنے والا دن ہوگا. اس کو کہتے ہیں مراقبہ. اولیاء کرام بزرگان دین مرشدین اپنے مریدوں کو اس بات کا حکم دیتے, خاص طور پر نقشبندیہ سلسلے میں اس بات کا حکم دیا جاتا ہے کہ 24 گھنٹوں میں سے ایک وقت جو بھی آپ سے بنے, 5 منٹ, 10 منٹ, 15 منٹ, آدھا گھنٹہ مراقبہ کریں. مراقبہ کرنے میں پہلے احتساب نفس کہ میں جو کچھ آج دن بھر میں کیا ہوں وہ کیا ہے. ظاہر بات ہے کل قیامت کے دن ہمیں اس کا حساب دینا ہے. اب جب اللہ کے سامنے ہمیں حساب دینا ہے تو بہتر یہ ہوگا کہ آج ہی ہم اپنا حساب کر لیں, کیا نفع کیا نقصان ہے آج ہمیں معلوم ہو جائے, اور آج موقع ہے. اگر ہم سے اللہ کی نافرمانی, اللہ کے رسول کی نافرمانی ہو گئی ہو تو آج ہم توبہ کر کے اسے معاف کروا سکتے, اور اگر ہم نے محاسبہ نہیں کیا, اپنا حساب و کتاب نہیں کیا, تو ظاہر بات ہے جو کاروباری شخص اپنے کاروبار کا حساب و کتاب نہیں کرتا تو اس کا دیوالیہ نکل جاتا ہے, پارٹی ڈوب جاتی ہے.
اور جو حساب و کتاب کرتا رہتا ہے پہلے نقصان پر اس کے کان کھڑے ہو جاتے کہ نقصان ہوا، اس سے بچنے کی تدابیر اختیار کرتا ہے کہ اب میرا نقصان نہیں ہونا چاہیے. اسی طرح جو مسلمان اپنا احتساب کرتا ہوگا، مراقبہ کر کے اپنے دن بھر کے معاملات کو جانچے گا، دیکھے گا، پرکھے گا اور تولے گا کہ اس میں کیا میرے لیے نفع رہا اور کیا نقصان رہا. اگر نقصان ہوا ہے تو آج اس کی تلافی ممکن ہے. آج توبہ کر کے، رو دھو کر کے، توبہ و استغفار کر کے معاف کرایا جا سکتا ہے. آج کا محاسبہ ہمیں کل ایسے راستے پہ لے کر کے جائے گا کہ ہم اللہ کو راضی کر سکیں گے. اللہ ہمارے ساتھ ہے تم جہاں کہیں بھی ہو. اب یہاں سے ان آیات میں اللہ پاک یہ بات فرما رہے ہیں کہ مدینے کے یہود اور منافقین، ان کا ایک طریقہ یہ تھا کہ ایمان والوں کو اور غریب مسلمانوں کو غم زدہ اور پریشان کرنے کے لیے جب ان کو دیکھتے تھے تو آپس میں ایک دوسرے کے ساتھ سرگوشی کرنے لگتے تھے. اب ظاہر بات ہے انسانی فطرت ہے، آپ نے مجھے دیکھا اور میں آپ کو دیکھ کر کے اپنے ساتھی کے کان میں اگر کچھ بات کرنے لگوں تو آپ کو یہ خیال گزرے گا کہ کس کے بارے میں بات کر رہے ہیں، میرے ہی بارے میں بات کر رہے ہیں. آدمی الجھن میں مبتلا ہو جاتا ہے کہ یہ میرے بارے میں کیا بات کر رہے ہیں. آدمی غمگین ہوتا ہے، پریشان ہوتا ہے کہ یہ کیا کر رہے ہیں. تو مدینے کے منافقین اور مدینے کے یہود مسلمانوں کو، سچے پکے غریب مسلمانوں کو دیکھ کر یہ حرکت کیا کرتے تھے. پیچھے غالباً سورہ مائدہ کے اندر یہ آیت، یہ حکم گزر چکا کہ تم سرگوشی مت کیا کرو، اور اگر سرگوشی کرنا ہو تو خیر کے کاموں کی. جیسے ابھی اعلان ہوا کہ مسجد شعبان کا تعمیری کام چل رہا ہے، سلیب پڑ چکا ہے، دیگر کام باقی ہیں، کچھ قرضہ ہے. آدمی اپنے بازو والے کے کان میں کہے کہ دیکھ تجھ سے کچھ بنتا ہو تو تو دے دے، میں تو اتنا دینے والا ہوں. یہ سرگوشی خیر کے کام کی ہے، صدقے کے کام کی ہے، بھلائی کے کام کی، اس کی اجازت ہے. لیکن کسی کے خلاف سرگوشی کرنا، اس کو اذیت اور تکلیف دینے کے لیے یا اس کے خلاف پلاننگ کرنا نقصان پہنچانے کے لیے، اللہ پاک نے اس سے منع کیا. اللہ پاک نے فرمایا کہ آپ نے ان لوگوں کو دیکھا نہیں جنہیں سرگوشی سے منع کر دیا گیا تھا، کچھ دن رکے رہے، ثم یعودون لما نهوا عنه، پھر جس بات سے ان کو منع کیا گیا تھا پھر وہی حرکت کرنے لگے. اور یہ جو سرگوشی کرتے ہیں یہ کوئی بھلی بات کے لیے نہیں، بالاسم گناہ کے کاموں کے لیے، والعدوان ظلم و زیادتی کے لیے، ومعصیت الرسول اور رسول کی نافرمانی کے لیے. حضور کی مجلس میں بھی بیٹھتے تھے، جب حضور کسی بات کا حکم دیتے تو یہ ایک دوسرے کے کان میں کہتے تھے کہ کہاں سے ہو سکے گا، یہ کیسے کریں گے. ایک دوسرے کی، رسول کی نافرمانی پر حوصلہ افزائی کیا کرتے تھے کہ یہ کیسے ہو سکے گا، ہمارے تو بس کا نہیں ہے. کھلم کھلا نہیں کہتے تھے لیکن آپس میں اس طرح کی سرگوشی کیا کرتے تھے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے اس سے منع کیا تھا لیکن یہ لوگ وہی حرکت کیا کرتے تھے. اور جب حضور کی مجلس میں آتے تھے تو آ کر کے سلام کرتے تھے، کیسے، السلام علیکم. سلام کے معنی سلامتی کے ہوتے ہیں، اور لام ختم کر دینا، لام کم کر کے سام کے معنی موت کے آتے. تو جب یہودی اور منافقین حضور کی مجلس میں آتے تھے تو آواز دبا کر کے کہتے تھے کہ السلام علیکم. آج بھی بہت لوگ کرتے، آپ غور کرو گے لوگوں کے سلام کرنے پر تو آپ کو یہ بات سمجھ میں آئے گی. تو بجائے دعا کے بد دعا دیتے. تو یہودی اور منافقین جب حضور کی مجلس میں آتے تھے تو اسی طرح کہتے تھے کہ سام کا لفظ دبا کے کہتے تھے اور علیکم زور سے کہتے تھے. حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم اس بات کو سمجھتے تھے.
اور اللہ پاک نے آپ کو اس سے باخبر بھی کر دیا کہ یہ جب آپ کے پاس آتے ہیں تو آپ کو سلام ان الفاظ میں کرتے ہیں جن الفاظ میں اللہ نے آپ کو سلام نہیں کیا. اللہ نے رسولوں کو سلام کیا ہے, سلام علی المرسلین, قرآن کریم میں ہے سلام علی عبادہ الذین اصطفا, سلامتی رسولوں پر ہو, سلامتی اللہ کے چنندہ مقبول ہدایت یافتہ بندوں پر ہو. تو حضور نے تو سلام کا لفظ, اللہ نے سلام کا لفظ استعمال کیا اپنے نبیوں کے لیے, رسولوں کے لیے, اور خاص طور پر جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے. تو یہودی آتے تھے تو بجائے سلام کے سام کہتے تھے کہ آپ پر موت آئے. اللہ نے بھی خبر دیتی, حضور نے بھی سنا تھا, اس لیے حضور ان کے جواب میں کہتے تھے وعلیکا وعلیکا بما تقول, کہ جو تُو نے کہا ہے وہی تجھ پر آوے. اب ظاہر بات ہے نبی کے حق میں ان کی بد دعا تو قبول نہیں ہوگی, لیکن نبی کی بد دعا ان کے حق میں قبول ہو جائے گی. حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہا ایک مرتبہ حضور کے قریب بیٹھی تھی اور یہودی اور منافق کوئی آیا, اس نے آ کر کہا کہ السلام علیکا. حضرت عائشہ نے سنا تو غصہ ہو گئی, کہنے لگی کہ علیکا السلام واللعنہ, کہ تجھ پر موت اور لعنت ہو. تو حضور نے فرمایا کہ عائشہ اس کی ضرورت نہیں تھی, ان کو صرف علیکا کہہ دینا کافی ہے کہ جو تم نے کہا ہے وہی تم پر. اس لیے اگر کوئی غیر مسلم سلام کرے تو اس کو بھی پورا وعلیکم السلام ورحمت اللہ وبرکاتہ نہیں کہنا چاہیے. اگر انہوں نے ہم کو السلام علیکم کہا ہے تو ہمیں صرف وعلیکم کہنا چاہیے. تو غیروں کو جواب دینا ہو تو جواب اس طرح دینا چاہیے. تو یہ یہودی اور منافقین حضور کی خدمت میں آ کر اس طرح بد دعا دیا کرتے تھے. وَيَقُولُونَ فِي أَنفُسِهِمْ, اور اپنے دل ہی دل میں اور آپس میں بات کیا کرتے تھے کہ لَوْلَا يُعَذِّبُنَ اللَّهُ بِمَا نَقُولُ, کہ اگر یہ اللہ کے نبی ہیں تو ہم ان کو بد دعا دیتے ہیں, اللہ ہم کو فوراً کیوں عذاب نہیں دیتا؟ اگر یہ اللہ کے نبی ہیں تو اللہ کا عذاب آنا چاہیے ہمارے اوپر. کہتے ہیں نا کٹ حجتی اور عذر دلیل لنگ, غیر معقول دلیل. وہ کہتے تھے کہ اگر یہ اللہ کے نبی ہیں اور ہم ان کو جو ہے السلام علیکم کہتے ہیں تو ہم پر عذاب آنا چاہیے, کیوں نہیں آتا؟ نہیں آتا اس کا مطلب یہ ہے کہ یہ اللہ کے نبی نہیں ہیں. اللہ پاک فرماتے ہیں حسبہم جہنم, فوراً عذاب کی ضرورت نہیں ہے, ہم تو ان کو وہ عذاب دینے والے ہیں جس سے بڑا عذاب ہی نہیں ہے, اور وہ ہے جہنم. حسبہم جہنم, ان کے لیے جہنم کافی ہے. یصلونھا, یہ اس میں داخل ہوں گے. فبئس المصیر, اور یہ کتنا برا ٹھکانہ ہے جہنم. پھر اللہ پاک نے فرمایا کہ ایمان والو, جب تمہیں سرگوشی کرنا ہو تو گناہ, ظلم و زیادتی اور رسول کی نافرمانی کے سلسلے میں سرگوشی کبھی مت کرنا. اگر کرنا ہوگا بالبری والتقوی, تو خیر, بھلائی, احسان اور تقوی کے بارے میں سرگوشی کرنا, اور اللہ تعالیٰ سے ڈرنا جس کی طرف تم سب جمع کیے جاؤ گے, اور آج کیے ہوئے اپنے تمام اعمال کا ہمیں وہاں جواب دینا ہوگا. پھر اللہ پاک نے فرمایا کہ انما النجوا من الشیطان, یہ سرگوشی کرنا, کانا پھوسی کرنا اور ایک کا منہ اور دوسرے کا کان لگا کر کے بات کرنا, یہ شیطانی حرکت ہے. اور شیطان اس طرح اہل ایمان کو پریشان کرنا چاہتا ہے, اذیت اور تکلیف دینا چاہتا ہے. اگرچہ یہ بات اپنی جگہ بالکل صحیح ہے کہ شیطان اور شیطانی کام کرنے والے, اس کی اتباع اور پیروی کرنے والے اگر تم کو نقصان پہنچانا چاہتے ہیں, اور اللہ نہ چاہے تو کوئی نقصان نہیں ہوگا, ہوگا وہی جو اپنا پروردگار چاہے گا. اس لیے اگر کوئی اس طرح کی حرکت تم کو دیکھ کر کے کرے تو اللہ سے خیر مانگ لیا کرو, ان کو کچھ بولنے کی کرنے کی ضرورت نہیں ہے, ان کو ان کے حال پر چھوڑ دو. اسی وقت کرن دعا مانگنا چاہیے کہ اللہ ان کے شر سے میری حفاظت فرما,
شیطان اور شیطان کی ذریت سے میری حفاظت فرما. فوراً دعا کرنا چاہیے. وَعَلَى اللَّهِ فَلْيَتَوَكَّلِ الْمُؤْمِنُونَ, اور ایمان والوں کو اور اللہ ہی پر بھروسہ کرنا چاہیے. اس کے بعد فرمایا کہ یا ایہا الذین آمنوا, اے ایمان والوں, جب تم سے مجلس میں کہا جائے کہ بھئی جگہ دے دو, ہم لوگ بیٹھے ہوئے, کوئی آیا پیچھے سے تو اس نے کاندھے کو ہاتھ لگایا, تھوڑی سی جگہ دے, تو سرک جانا چاہیے. بعض لوگ ایسے ہوتے, اس کے کاندھے کو ہاتھ لگائے تو ایسا کر دیتے, اس کا مطلب سمجھتے نا, جا دوسری جگہ بیٹھ جا, میں نہیں سرکوں گا. اللہ نے فرمایا کہ ایسا مت کرو. تفسحو فی المجالس, مجلس میں کشادگی پیدا کر دیا کرو. کوئی آئے اور جگہ مانگے تو ایسے کر دینے میں اپنے کو کوئی تکلیف ہے کیا؟ جگہ دے دینا چاہیے, بیٹھ جاؤ. فافسحو, فرمایا کہ کشادگی بنا دو, جگہ بنا دو. یفسح اللہ لکم, اللہ تمہارے لیے کشادگی اور فراخی پیدا کر دے گا, اور ہم اس کے محتاج ہیں. زندگی کے تمام تر معاملات میں اللہ کا وعدہ ہے. آج اگر تم نے کسی کو کشادگی دی, اللہ کا وعدہ ہے یفسح اللہ لکم, اللہ تمہارے لیے کشادگی پیدا کر دے گا. اور ظاہر بات ہے اللہ کی کشادگی کہاں کہاں ہم کو ملے گی پتہ نہیں, اس لیے آنے والوں کو جگہ دے دیا کرو. یہ مجلس کے آداب میں سے. اور جب مجلس ختم ہو جائے اور یہ اعلان کر دیا جائے کہ مجلس ختم ہو گئی, تو مجلس سے اٹھ جایا کرو. حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی مجلس میں صحابہ کرام بیٹھے رہنا چاہتے تھے, مجلس ختم ہو گئی تو بھی اٹھتے نہیں تھے. اب ظاہر بات ہے اس سے بسا اوقات تکلیف ہوتی ہے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو بھی حاجتیں تھیں, ضرورتیں تھیں, آپ کے بھی اہل و عیال تھے, آپ کو بھی اپنے گھریلو کام کاج تھے. اور ایسا بھی ہوتا تھا کہ کچھ لوگ مخصوص بات کرنا چاہتے, تنہائی چاہتے, اب سبھی بیٹھے رہیں گے تو کیسے ہو سکے گا. تو یہ مجلس کے آداب میں سے کہ کسی جگہ ہم گئے, ہمارا کام ختم ہو گیا, السلام علیکم حضرت. اب ہم لوگ کے پاس بھی لوگ آتے ہیں, بات ہو گئی, کام ختم ہو گیا, اٹھتے ہی نہیں. وہ کسی شاعر نے کہا ہے نا کہ دیر تک تشریف رکھیے پر کہیں ایسا نہ ہو, دیر تک تشریف رکھیے پر کہیں ایسا نہ ہو, آپ کا ہو وقت ضائع اور میرا حرج ہو. اپنا کام ہو گیا, اٹھ جانا چاہیے, دوسرے لوگوں کو موقع دینا چاہیے. لیکن کچھ لوگ ہوتے ہیں آ کے بیٹھ گئے تو وہ بیٹھ ہی جاتے نا پھر. اچھا ان کو اگر یہ کہا جائے کہ بولے یار مکے اٹھا دیے رہے, ہکال دیے رہے, نکال دیے رہے, یہ جو بات ہے, یہ سوچ ہے, یہ غلط ہے. یہ قرآنی حکم ہے کہ کوئی مجلس میں آئے, جگہ مانگے, جگہ دے دو, اللہ تمہیں کشادگی عطا کرے گا. اور جب مجلس ختم ہو جائے اور تم سے کہا جائے تو چلے جانا چاہیے. اب وہاں رک کر کے وقت ضائع کرنا اپنا بھی اور دوسروں کا اچھا نہیں ہے. اللہ پاک فرماتے ہیں اگر تمہیں کہا جائے کھڑے ہو جاؤ تو کھڑے ہو جاؤ, کہا جائے کہ مجلس ختم ہو گئی تو اس کا مطلب ہے کہ چلے جاؤ تو چلے جاؤ. ہوگا کیا, ملے گا کیا؟ فرمایا یرفع اللہ الذین آمنوا منکم والذین اوت العلم درجات, تم میں سے جو ایمان والے ہیں اللہ تعالیٰ ان کو غیر ایمان والوں پر, اور جو علم والے ہیں اللہ ان کو اہل ایمان پر درجات کے اعتبار سے بلندی عطا کرے. واللہ بما تعملون خبیر, اور جو کچھ تم کرتے ہو اللہ اس سے پوری طرح باخبر ہے. اللہ پاک نے فرمایا کہ اے ایمان والو, جب تم رسول سے سرگوشی کرو, منافقین اور یہودی اپنے آپ کو سچا پکا مسلمان جتلانے اور بتلانے کے لیے, اور ہم حضور کے بہت قریب ہیں, خاص طور پر اہل ایمان کو تکلیف دینے کے لیے مجلس ختم ہو جاتی تھی, حضور کے پاس آ کر گھس کے بیٹھتے تھے اور کان کے پاس کچھ بھی بلا وجہ کی بات کرتے.
اب کیا بات کر رہے ہیں وہ اللہ کے رسول سن رہے ہیں، اللہ کو پتہ ہے، لیکن عام لوگوں کو کیا تاثر ملے گا کہ یہ حضور کے بہت قریب ہے اور کوئی خاص بات کر رہا ہے. اللہ پاک نے فرمایا کہ ایمان والو، جب اس طرح کی وہ حرکت کیا کرتے تھے تو اللہ پاک نے پھر ان کو منع کیا، روکا. اور روکا کس طریقے سے؟ کہ اے ایمان والو، جب تم رسول سے سرگوشی کرو تو سرگوشی کرنے سے پہلے صدقہ دو. اب جب صدقہ دینے کا حکم آیا تو یہ تو کوئی کام کی بات کرتے نہیں تھے، اب ان کو لگا کہ یار اب اپنے کو سرگوشی کرنا ہے تو صدقہ دینا پڑے گا، تو بخل کی وجہ سے یہ حرکت انہوں نے کم کر دی. لیکن اس سے ہوا یہ کہ جو واقعی اہل ایمان تھے اور ان کو کوئی خاص بات کرنی ہوتی تھی تو ان پر بھی یہ چیز گرا گزر رہی تھی کہ غریب آدمی ہے، کہاں سے صدقہ دے گا. تو اللہ پاک نے پہلے تو حکم دیا، اور یہ حکم وجوبی نہیں تھا، استحبابی تھا کہ اچھا ہے تم صدقہ دو. تو منافقین اور یہودی تو اس سے رک گئے. اللہ پاک نے فرمایا ذالک خیر لکم مؤثر، یہ تمہارے لیے بہتر ہے اور پاکیزہ ہے. پھر اس حکم کو اللہ نے منسوخ کر دیا، فَإِن لَمْ تَجِدُوا فَإِنَّ اللَّهَ غَفُورُ الرَّحِيمُ، اور اگر تم صدقہ نہ دے سکو، تمہارے پاس نہ ہو، تو اللہ تعالیٰ بڑے بخشنے والے اور مہربان ہیں. أَشْفَقْتُمْ أَن تُقَدِّمُوا، کیا تم ڈر گئے اس بات سے کہ تم اپنی سرگوشی سے پہلے صدقہ دو؟ ڈر گئے. فرمایا فَإِذْ لَمْ تَفْعَلُوا، اگر تم مجبوری کی وجہ سے صدقہ نہیں دے سکے، وَتَابَ اللَّهُ عَلَيْكُمْ، تو اللہ تعالیٰ تمہیں معاف کر دے گا. پس تم نمازوں کو قائم رکھو، زکات دو، اللہ اس کے رسول کی اطاعت و فرما برداری کرو، اللہ تعالیٰ تمہارے تمام کاموں سے پوری طرح باخبر ہے. دعا کر لیں. بسم اللہ الرحمن الرحیم، الحمدللہ رب العالمین، اللہم صلی اللہ علیہ وسلم.